الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون محترم بھائیو بزرگو سب سے پہلے میں حافظ آنس صاحب ان کے والد صاحب قاری محمد اشرف صاحب ان کے بھائیوں ہمارے ضلعی امیر ضلع سرگودا کے امیر حضرت مولانا عبدالرؤوف صاحب اور یہاں بیراہ کے رہنے والوں اور مضافات سے آنے والے سارے ساتھیوں کا مشکور ہوں کہ آپ نے مجھے دعوت دی اور اس سے پہلے بھی کئی مرتبہ میں یہاں آ چکا ہوں ہمیشہ علماء کرام یہاں آپ مدعو کرتے ہیں اور علماء کرام آتے ہیں قرآن و سنت کے مطابق اپنے بس اور استطاعت کے مطابق وہ جتنا بھی بیان کر سکتے ہیں کرتے ہیں اور آپ اس سے مستفید ہوتے ہیں میں جب بھی یہاں آتا ہوں تو میں صرف اور صرف آپ لوگوں سے ملاقات کے لیے یہاں آتا ہوں تاکہ میرا اور آپ کی ملاقات ہو جائے اور ملاقات کی وجہ سے محبتیں زیادہ ہو جاتی ہیں بڑھ جاتی ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائے ہیں آدم الطعام وافش السلام بینکم ایک دوسرے کو طعام کھلاتے رہو ایک دوسرے پر سلام ڈالتے رہو یعنی ایک دوسرے سے ملتے رہو اس کی وجہ سے دوریاں ختم ہو جاتی ہیں محبتیں بڑھ جاتی ہیں انسان ممتاز بھی اس محبت پہ انس پہ
انسان ہوئے جس میں انس ہو جس میں محبت ہو جس کے دل میں خلوص ہو اور انسانوں کی ساتھ ان کا محبت ہو. ہم بھی اس نیت سے یہاں کوئی بہانہ ڈھونڈتے ہیں اور آتے ہیں تاکہ آپ لوگوں سے ملاقات بھی ہو جائے, محبتیں بھی بڑھ جائے. دربار خداوندی میں دعا گو ہوں کہ ہمارے اور آپ کے درمیان یہ محبتیں اور بھی بڑھے اور اللہ تعالی ہماری قربتیں اور بھی زیادہ کرے. دربار خداوندی میں دعا گو ہوں کہ ہمیں وہ قربتیں وہ محبتیں نصیب فرمائے جن کے تذکرے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے احادیث میں ہیں, جس کے تذکرے قرآن کریم میں اللہ رب العزت نے کیے ہیں. میں نے آپ کے سامنے سورہ یاسین کی چند آیات تلاوت کی. 23 و 12 سورہ یاسین, حدیث میں آتا ہے لقنو موتاکم یاسین, جب آپ میں سے کسی کو موت قریب آ جائے تو اس کو سورہ یاسین پڑھو. سورہ یاسین فتح القدیر نے لکھا ہے قبل ان اظہرہ الموت, جبکہ اس کو موت نہیں آئی ہو قریب الموت ہو تو اس کو سورہ یاسین پڑھ لے. سورہ یاسین تو پڑھاتے ہیں لیکن سورہ یاسین کی مقصد کو اور مطلب کو بھی سمجھنا چاہیے. سورہ یاسین پڑھاتے ہیں تو اس کا مطلب بھی سمجھنا چاہیے, اگر اس کا مقصد اور اس کا مطلب کسی کو معلوم نہ ہو اس کو سورہ یاسین پڑھ لے تو اس کو کیا فائدہ ہوگا. پوری سورت سورہ یاسین کا مقصد وہی ہے کہ اس سورت میں اللہ رب العزت نے انسان کی حقیقت بیان فرمائی ہے کہ انسان کی حقیقت, انسان کو ہم نے پانی سے پیدا کیا, معمولی سی پانی سے پیدا کیا. خلقناہ من نطفہ, اے نطفہ انسان کو پیدا کیا. اور پھر اس صورت میں اللہ رب العزت نے 3 دفعہ لب سیحا ذکر کیا ہے, 3 بار لفظ سیحا ذکر کیا ہے. اور سیحا عربی میں کہا جاتا ہے, اردو میں اس کو چیخ اور پکار, پشتو میں ہم اس کو چگا کہتے ہیں, چیخو پکار. تو اللہ تعالیٰ نے 3 دفعہ یہ لفظ سیحا ذکر کیا. تو پوری سورت کا مقصد یہ کہ انسان تمہیں اپنی حقیقت معلوم تھی کہ تم تھی کیا چیز, نطفہ سے تمہیں پیدا کیا گیا تھا اور جب دنیا میں آ رہے تھے تو ایک چیخ نکالی, ایک سیحا نکالا اور گھر میں خوشی کی سما پیدا ہوئی کہ فلاں کا بیٹا پیدا ہوا, فلاں کی بیٹی پیدا ہوئی. جب دنیا سے جا رہی ہو تو پھر ایک شیخا اور ایک چیخو پکار, جب دنیا سے جا رہی ہو تو منہ کھلا رہتا ہے, ایک چیخ اور ایک پکار منہ سے نکلتا ہے اور سانس نکل جاتا ہے. اور جب قیامت کے دن اٹھو گی تو پھر بھی چیخو پکار ہوگی, شیخا ہوگی. اور انسان پکار پکار کے کہے گا کہ کیا ہوا, تو 3 دفعہ سیحا ذکر کیا, مطلب یہ کہ انسان ایک
نطفے سے تمہیں پیدا کیا گیا، دنیا میں آئے تو چیخو پکار، اور جب دنیا سے جا رہے ہو تو چیخو پکار نکال کے منہ کھلا رہتا ہے اور دوسرا تمہاری منہ کو بند کر دیتا ہے، اور قیامت کے دن اٹھتے ہو تو پھر چیخو پکار، تو کیوں دنیا میں مستی کر رہے ہو، کیوں دنیا میں زندگی گزارتے ہو، اور تمہاری زندگی گزارنے کے لیے تمہارے پاس کوئی لائحہ عمل نہ تھا، تو اس لائحہ عمل کے لیے اللہ تعالی نے سورت میں ایک واقعہ ذکر کیا، اور واقعہ یہ کچھ کتابوں نے لکھا ہے کہ واقعہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بعد پہ ہوا، لیکن اصل بات یہ نہیں، کچھ کتابوں نے لکھا ہے لیکن انہوں نے غلطی کی ہے، یہ رسول عیسیٰ علیہ السلام نہ تھے بلکہ موسیٰ علیہ السلام سے بھی پہلے گزر چکے ہیں، کیونکہ تورات کی نزول کے بعد عام عذاب نازل نہیں ہوئی، اور ان لوگوں پہ عام عذاب آئے، ان کا نت اللہ سے ہتا ہوا ہدا فیدا خابدون۔ دوسرا ہی کہ جو کتابیں لکھتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام کے رسول تھے، تو انہوں نے لکھا ہے کہ اس دور میں یہ واقعہ ترکیہ میں پیش آیا، اور جہاں پہ عام عذاب نازل ہوا ہے وہ جگہ اور وہ علاقہ پھر آباد نہیں ہوا اور قیامت تک آباد نہیں ہوگا، اور انطاکیہ اس وقت آباد تھا جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بادشاہ کو خط لکھا تھا، تو بادشاہ انطاکیہ میں تھا۔ اس سے پتہ لگتا ہے کہ واقعہ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے بھی پہلے گزر چکا ہے۔ دو بندے، چند بندے آئے، ایک زمیندار بندہ تھا، ایک امی بندہ تھا، ان کو انہوں نے مسئلہ توحید بیان کیا، اس بندے نے وہ مسئلہ مان لیا، اس کے ذہن میں بیٹھا، انہوں نے وہ مسئلہ مان لیا، جب دیر سے وہ گھر آیا، آواز سنی، شور سنی، پوچھنے لگا کیا ماجرا ہے، کیا واقعہ ہے، کسی نے بتایا کہ کچھ لوگ آئے ہیں نئے نئے مسائل بیان کر رہے ہیں، جیسا کہ آج کل کہتے ہیں یہ لوگ شادی وہ آبی لوگ ہیں، نئے نئے مسائل بیان کرتے ہیں، انہوں نے کہا یہ نئے نئے مسائل بیان کرنے والے آئے ہیں، وہ امی وہ زمیندار، اس کے ذہن میں آئے کہ شاید تو میرے وہ اساتذہ ہیں جنہوں نے مسئلہ سمجھایا، تو ہی سمجھایا، تو شاید تو وہی لوگ آئے ہیں، وہ حاضر ہوئے ہیں، دور دور کے اپنے گھر سے میدان کی طرف آنے لگا۔ دو قسم کے دوست ہوتے ہیں، ایک وہ دوست جو بے غیرت ہوتا ہے، اس میں غیرت نہیں ہوتا، جب اس کی دوست کی لڑائی بن جاتی ہے، اس کے دوست کا جھگڑا بن جاتا ہے، اس کے دوست میں مصیبت اور تکلیف آتا ہے، تو وہ اپنے لیے بہانہ بنا کے خفا ہو جاتا ہے اور دوست کے ساتھ کھڑا نہیں ہوتا۔ دوسرے قسم کے وہ دوست ہوتے ہیں جس میں غیرت ہوتی ہے، جب اس کے دوست میں کوئی تکلیف آئی، مصیبت آئی، تو ایسے پتہ نہیں لگتا، لیکن جب اس کے دوست میں تکلیف آئی تو وہ میدان میں آ کے اپنے دوست کے ساتھ کھڑا ہو جاتا ہے کہ میں اس کے ساتھ ہوں، اگر اس کے ساتھ کوئی لڑنا چاہتا ہے تو میں بھی لڑائی کے لیے تیار ہوں۔ دوست وہ ہوتا ہے۔ عربی کا ایک شعر ہے کہ جزا اللہ الشدائد کل خیر عرفت بها عدوی من صدیقی،
اللہ مصیبتوں کو بہت خیر دے. میں نے اپنے دوست اور دشمن کو پہچانا. دوست اور دشمن کا پتہ امتحان میں لگتا ہے. جب اس نے یہ سنا کہ کچھ لوگ آئے ہیں اور مسائل بیان کر رہے ہیں تو دور دور کے میدان میں آیا, اپنے اساتذہ کے پاس, اپنے بزرگوں کے پاس, اور ان کے ساتھ کڑا ہوا اور قرآن کریم نے اس کی شہادت دی. اللہ نے فرمایا وجا بن اصل مدینہ رجل یسا قال يا قوم اتبعوا المرسلين وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى گاؤں کے کنارے سے ایک سائڈ سے وہ رجل, اللہ نے رجل کہا ہے اس کا نام نہیں لیا, رجولیت میں کامل تھا, بہادر تھا, اپنے دوستوں اور اپنے اساتذہ کے ساتھ کھڑا ہونے والا تھا. اسی وجہ سے اللہ نے اس کا نام نہیں لیا, رجل کا رجولیت میں کامل تھا. کچھ لوگ ایسے ہوتے جو نہ رجل ہوتا ہے نہ مرد ہوتا ہے اور نہ عورت ہوتی ہے. ہم ایک دفعہ ایک بندے نے کھانا کھلایا تھا لوگوں کو, دعوت دی تھی کھانے کا. اس نے دو دروازے بنائے تھے, ایک دروازے پہ لکھا تھا باب الرجال, یعنی مرد اسی دروازے سے اندر آئیں گے, اور دوسری ویڈنگ ہال پہ میں دوسرے دروازے پہ لکھا تھا باب النساء, اس دروازے سے خواتین آئیں گی. ایک بندہ آیا, کبھی ایک دروازے پہ جاتا ہے اندر نہیں جاتا, پھر دوسرے دروازے پہ جاتا ہے پھر اندر نہیں جاتا, پھر واپس اسی دروازے پہ آتا ہے. چوکیدار کھڑے تھے دیکھ رہے تھے کیا کر رہا ہے. کافی دیر گزر گئی, ایک چوکیدار آیا, اس نے ہاتھ سے پکڑا کہ بھائی تم کیا کر رہے ہو, کبھی ایک دروازے پہ جاتے ہو کبھی دوسرے پہ جاتے ہو اندر نہیں جاتے. اس نے کہا یار میں ایک دروازے پہ جاتا ہوں, اس پہ لکھا ہے باب الرجال, یہ مردوں کا دروازہ ہے اس پہ مرد جائیں گے. دوسرے پہ جاتا ہوں اس میں لکھا ہے باب النساء, یہ خواتین کے لیے یہ دروازہ, اور میں تو نہ مرد ہوں اور نہ خاتون ہوں. کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو نہ ایک طرف ہوتے ہیں, نہ وہ نہ باب الرجال میں اور نہ باب النساء میں, کبھی ایک دروازے پہ اور کبھی دوسرے دروازے. اور کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو ڈٹ کے کڑے ہو جاتے ہیں, میں ان کے ساتھ ہوں, اگر کوئی اس کو مارنا چاہتا ہے پہلے مجھے مارو پھر اس کو مارو گے. ایسے دوست چاہیے, ایسے ساتھی چاہیے, اور ایسے دوست اور ایسے ساتھی وہ ہوتے ہیں جو مسئلہ توحید میں پکے ہو, جو مسئلہ ہے توحید بیان کر دے, اور خالص اللہ کی رضا کے لیے, نہ پیسوں کے لیے, نہ دولت کے لیے, نہ عزت کے لیے. ایسے دوست ہو کسی کا تو ایک دوست ساری ملک کے لیے پھر کافی ہے, اور اگر ایسے دوست نہ ہو, کوٹا پیسے ہو جیب میں رکھتے ہو ہر وقت اس کی طرف متوجہ ہو جاتے ہو, جب دکان پہ جاتے ہو تو کوئی سودا بھی نہیں دیتا, تو کوئی نہ پیسوں کی کوئی ضرورت نہیں. یہ بہادر ساتھی تھا اور میدان میں آیا اور کہنے لگا وجا من اصل مدینہ رجل یسعى, گاؤں کے کنارے سے ایک رجل آیا اور دور دور گیا رہا تھا. قال يا قوم اتبعوا المرسلين, کہنے لگا اے میری قوم مرسلین کی دعویداری کرو. مرسلین کا یعنی اللہ تعالی کی طرف سے بھیجی گئی ہیں, یہ جو مسئلہ سمجھاتے ہیں جو بیان سمجھاتے ہیں اسی دعویداری کرو. ایسے شاگرد چاہیے جو پہلے اپنے استاد کا مقام بیان کرے. آج کل تو
چھوٹا سا مقرر بن جاتا ہے پھر اپنے استاد کو بھی نہیں دیکھتا، پھر اپنے استاد کی حیثیت کو بھی نہیں مانتا، پھر وہ اپنے آپ کے طرف انگلی دکھا رہا ہے کہ میں ہوں۔ ایسے شاگرد اور ایسے تابعدار کہ سب سے پہلے اپنے استادوں کا تذکرہ کرتا ہے، اپنے رہبر اور اپنے استاد کا تذکرہ کرتے ہوئے انہوں نے دو وجوہ بیان کیے۔ یہ دو وجوہ، دو صفات جس کسی میں ہوں وہ حق پرست ہے، اور جس کسی میں یہ دو صفات ہوں وہ کبھی بھی حق پرست نہیں ہو سکتا۔ وہ دو صفات اس نے ذکر کی، اتبعوا من لا يسألكم اجرا وهم مهتدون، ان کی تابعداری کرو جو تم سے اجر نہیں مانگتا۔ پہلی بات یہ کہ وہ اجر نہیں مانگتا، عوض نہیں مانگتا، نہ پیسے مانگنے کے لیے آئے ہیں نہ چندہ مانگنے کے لیے آئے ہیں۔ اور دوسرا ہی وہ مہتدون، یہ سیدھی راہ پہ چلنے والے ہیں۔ جس کسی میں یہ دو صفات ہو، ایک ہی کہ وہ اللہ کی دین کو بیان کرے بغیر عوض کی، اس کے دل میں کوئی لالچ نہ ہو، اور دوسرا ہی کہ وہ سیدھی راہ پہ چلنے والا ہو۔ آج کل تو لوگ اس کے پیچھے چل رہے ہیں جس کو خود سیدھا راستہ معلوم نہیں، کبھی ایک کے پیچھے چلتا ہے کبھی دوسری کے پیچھے۔ لا یعتدون ولا یعتدون تابعہم اضل المقود وضل القائد الہادی، نہ ان کو خود راستہ معلوم تھا اور نہ ہم نے تابعداروں کو راستہ دکھا سکتا تھا۔ اضل المقود وضل القائد الہادی، خود بھی وہ گمراہ تھے اور دوسروں کے لیے بھی گمراہ بن گمراہ کرنے والے بن گئے۔ یہ دو شرطیں ہیں، پہلا ہی کہ وہ اللہ کی دین کو بیان کرے بغیر کسی لالچ کے، اور دوسرا ہی کہ اسی بھی راہ پہ چلنے والا ہو۔ ان کا ایک شاگرد ہو لے پھر وہ ایسا شاگرد بن جاتا ہے جیسا کہ صاحب یاسین تھا۔ صاحب یاسین اب خود میدان میں کھڑے ہو گئے اور کہنے لگے وَمَا لِيَ لَا أَعْبُدُ الَّذِي فَطَرَنِي وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ أَتَّخِذُ مِن دُونِهِ آلِهَةً، کیا ہوا مجھے کہ میں بغیر اللہ کی کسی اور کی عبادت کروں، کیا میں اللہ کے بغیر کسی اور کو الہ مان لوں۔ الہ اس کو کہا جاتا ہے جو حاجات پورا کرنے والا ہو۔ ڈاکٹر دوائی دے سکتا ہے، حکیم دوائی دے سکتا ہے، لیکن مریض کو صحت نہیں دے سکتا، دوائی میں اثر نہیں ڈال سکتا۔ الہ وہ ذات ہے جو حاجات پورا کرنے والا ہے، اور اسی وجہ سے قرآن کریم میں اللہ نے انبیاء کا تذکرہ کیا، جتنے انبیاء بھیجے تو اسی مسئلے کے لیے۔ وَمَا أَرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ مِن رَّسُولٍ إِلَّا نُوحِي إِلَيْهِ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا أَنَا فَاعْبُدُونِ۔ اے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے آپ سے پہلے کسی نبی کو نہیں بھیجا مگر اس لیے کہ وہ لوگوں کو کہے انہو لا الہ الا انا فاعبدون، کہ میرے بغیر کوئی الہ کوئی حاجت پورا کرنے والا نہیں، میرا ہی عبادت کرو۔ سارے انبیاء حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تک، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 13 سال صرف اسی مسئلے کو بیان کیا، اور قرآن کریم میں 84 سورتوں میں صرف یہ مسئلہ بیان کیا گیا ہے کہ اللہ کے بغیر کوئی حاجت پورا کرنے والا نہیں۔ بخاری میں، تاریخ صغیر میں، تاریخ کبیر میں ایک واقعہ ذکر کیا ہے۔ منیب کہتا ہے میں آیا مکہ مکرمہ، چوک میں نے ایک خوبصورت نوجوان کو دیکھا،
جو چوک میں کھڑا ہے اور جب قافلے گزرتے ہیں تو آواز لگاتا ہے ایوہ الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا ایوہ الناس اے لوگو قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا کہہ دو کہ اللہ کے بغیر کوئی حاجت پورا کرنے والا نہیں حاجات پورا کرنے والا صرف اللہ ہی ہے کامیاب ہو جاؤ گی فَمِنُمْ مَنْ يَشُبُّ وَمِنُمْ مَنْ يَعْصُو عَلَيْهِ تُرَابُ کچھ لوگ اس کو گالیاں دیتے تھے کچھ اس پہ مٹیاں بھٹی ڈالتے تھے کچھ اس کے چہرے پہ تھوکتے تھے منیب کہتا ہے میں کھڑا رہا اور اسی طرح قافلے گزرتے رہے جب ایک قافلہ گزرتا تھا تو اپنے چہرے کو صاف کر کے پھر کہتا تھا ایوہ الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا اے لوگوں کہہ دو اللہ کے بغیر کوئی حاجت پورا کرنے والا نہیں کامیاب ہو جاؤ گی پھر لوگ اسی طرح کچھ تھوکتے تھے کچھ مٹی ڈالتے تھے منی فرماتے ہیں حتم تو سمن نہار یہاں تک کہ بالکل بارہ بجنے لگے گرمی اور عرب کی گرمی ملک عرب کی گرمی آمد و رفت بند ہوا ایک بچی آئی اس کے ہاتھ میں لوٹا تھا اور وہ پانی ڈالتا تھا اور خوبصورت مرغان اپنے چہرے کو صاف کر رہا تھا وہ بچی نے جب اپنے والد کو دیکھا رونے لگی تو والد نے اس کے سر پہ ہاتھ رکھا اور کہنے لگا بیٹی رو مت اللہ نے مجھے اسی لیے بھیجا ہے منی فرماتے ہیں میں نے پوچھا یہ کون ہے مجھے کسی نے کہا یہ محمد بن عبداللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ صبح آئے کر اس چوک میں یہ نعرہ لگاتا ہے کہ اللہ کے بغیر کوئی حاجت پورا کرنے والا نہیں مشنِ رسالت یہ ہے کہ توحید کا مسئلہ بیان کرو اور دلائل کے ساتھ بیان کرو لوگوں کے دلوں میں بھی مسئلہ ڈال دو کہ اس کے دل میں آئے کہ اللہ کے بغیر کوئی حاجت پورا کرنے والا نہیں ہاں انسان اسباب استعمال کر سکتا ہے لیکن حاجت پورا کرنے والا صرف اور صرف اللہ ہی ہے دوسرا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے انسان بھیجا جگہ جگہ قرآن کریم میں اس کو حالت کہا گیا ہے اِن کنتم فی ریب مما نزلنا علی عبدنا فاتوا بسورۃ من مثلہ اللہ نے فرمایا اگر تمہیں شک ہو اس کتاب میں جو ہم نے اپنے بندے پر بھیجا عبدنا یہ نہیں فرمایا کہ نورنا پیغمبر پاک عبد تھا بندہ تھا اور عبدیت نورانیت سے بہتر درجہ ہے حضرت آدم علیہ السلام عبد تھی نورانی مخلوق کو ملائک کو اس کے سامنے ستارے ہونے کا حکم کیا عبدیت ایک اعلیٰ مقام ہے معراج میں جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے اللہ نے فرمایا سبحان الذي اسرا بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى پاک وہ ذات جس نے اپنے بندے کو سبحان الذي اسرا بعبده ليلا عبدی کا کیوں عبد تھا سورہ جن میں اللہ نے فرمایا وَأَنَّهُ لَمَّا قَامَ عَبْدُ اللَّهِ كَادُوا يَكُونُونَ عَلَيْهِ لِبَدًا ادھر بھی اللہ نے عبد کا مقام دعوت میں آج کل لوگ کہتے ہیں پیغمبر نور بشر نہیں اللہ نے اس کو بشر کہا ہے اور بشریت کا مقام نورانیت کے مقام سے بھی بہتر تھا فرشتی نور تھی اور آدم علیہ السلام عبد تھا اس کے سامنے فرشتوں کو حکم کیا کہ سجدہ کرو تو پیغمبر پاک عبد تھے تو اللہ تعالیٰ نے عبد بھیجا تاکہ اس پہ غمی آئے خوشی آئے
فوتیاں ہو جائے شادیاں ہو جائے بچے پیدا ہو جائے تو اگر آپ اپنے آپ کو عاشق رسول کہتے ہو تو اس کی تابعداری بھی کرنی چاہیے. یہ پوچھ رہے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے شادی کس طریقے سے کی, دعوت ولیمہ کس طریقے سے کیا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے مردوں کو کیسے سنبھالا, مردہ ہوا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا حکم فرمایا, دوسروں کو کہا کہ ان کو کھانا کھلاؤ, یہ نہیں کہا کہ مردے والوں سے کھاؤ ان کے گھر سے کھاؤ. کیا تم مردوں کے گھروں سے کھاتے ہو اور پھر کہتے خیرات نہیں, ایمان کی اشاعت خیرات نہیں, ہم خیرات مانتے ہیں لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پہ کھاؤ. رسول مشن رسالت یہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس طریقے سے غمی کی شادی کی, مردوں کو دفنایا, ان کے لیے دعائیں معافرت کی, اسی طریقے سے کر لو. تو کبھی تم نہیں پوچھا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کس طریقے سے یہ کام کی, نہیں, نہ مولوی کو پتا ہے اور نہ امی کو پتا ہے. ہمارا کام ہے, ہماری جماعت کا نام ہے اشاعت التوحید و سننا, اور جس اس جماعت کا امیر ضلع سرگودا کا مولانا عبدالرؤف صاحب جو میرے ساتھ بیٹھے ہیں, یہ امیر ایم سے پوچھ رہے, مولانا قاری اشرف صاحب سے پوچھ رہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے شادی کی دعوت ولیمہ کس طریقے سے کیا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کس طریقے سے زندگی گزاری, اپنی بیویوں کے ساتھ اپنے بچوں کے ساتھ کس طریقے سے زندگی گزاری, اپنے ہمسایوں کے ساتھ کس طریقے سے زندگی گزاری. لیکن افسوس یہ کہ آج کل اپنے آپ کو بڑے بڑے کہنے والے وہ بھی اس سے بے خبر ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کس طریقے سے گزری. مشن رسالت میں یہ بیان کرنا ضروری ہے, اسی وجہ سے میں نے صرف تمہید رکھی, اور انشاءاللہ میرے بعد میرا محبوب شاگرد مولانا احمد جمشید خان صاحب کو تشریف لا چکے ہیں, انشاءاللہ اپنی سہیلی آواز میں سہیلی انداز میں وہ آپ کو اس کا تفصیل بیان کریں گے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.